السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستوں، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں شب قدر کی رات پڑھی جانے والی 100 رکعت نفل نماز کا پورا طریقہ، اسٹیپ بائی اسٹیپ کمپلیٹ۔ یہ نماز آپ کو شب قدر میں ضرور سے ضرور پڑھنی ہے۔ پیارے دوستوں، اس نماز کو دو دو رکعت کر کے پڑھنی ہے۔ دو رکعت کی نیت کریں اور دو رکعت پر سلام پھیر لیں۔ نیت اس طرح سے کریں گے، نیت کی میں نے دو رکعت نماز نفل شب برات اور شب قدر کی واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میں کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر، اس کے بعد ثنا پڑھیں گے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے اور 10 بار سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ رکوع اور سجدے عام نماز کی طرح مکمل کریں گے، پھر اللہ اکبر کہیں گے اور دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ دوسری رکعت آپ کو پہلی رکعت کی طرح پڑھنی ہے، ثنا نہیں پڑھنی ہے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے، 10 بار سورہ اخلاص پڑھیں، رکوع اور سجدے کمپلیٹ کریں، پھر آپ قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں ایک بار عطیات پڑھیں، ایک بار درود ابراہیم پڑھیں اور ایک بار دعائیں مشورہ پڑھ کر سلام پھیر کر اپنی نماز کمپلیٹ کریں۔ اسی طرح سے باقی کی نماز بھی آپ کو کمپلیٹ کر لینی ہے۔ پھر آپ اللہ پاک کے بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر اپنی تمام حاجتوں کے لیے دعائیں مانگیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوگی۔